बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी कासमी। आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। आज 12 जुलाई इतवार का दिन है और मुस्कुराहट मेरे चेहरे पे आपको नजर आ रही है क्योंकि खबरें बड़ी तगड़ी हैं। छुट्टी के दिन भी खबरें आ रही हैं। एक तो रूस चीन की इंटेलिजेंस और ईरानी मिसाइलों ने एक दिन में ट्रंप का और अमेरिकी फौज का कुबाड़ा निकाल दिया। कमांड सेंट्रल, फ्यूल्स डिपो, पेट्रियट मिसाइल, फाइटर रिपेयर सेंटर, सेटेलाइट कम्युनिकेशन, एयर बेसिस, अड्डे उड़ा के रख दिए। ईरान की कामयाबी के बाद अब मामलात किधर जा रहे हैं। अमेरिका से तमाम अमन मुआहदे भी मुस्तरद। अक़वाम मुत्तहिदा मैदान में आगी स्पेशल मुआवने ख़ुसूसी ईरान पहुँच गए ईरानी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात के लिए। और इसराइल ने ईरान अमेरिका मुआहदे पर ट्रंप को रगड़ना शुरू कर दिया। इसराइल के अंदर कशीदगी इतनी बढ़ गई कि एमरजेंसी में इजाफा। लिंडसे ग्रैहम अमेरिकी सेनेटर की मौत के बाद ट्रंप के लिए मुश्किलात का इजाफा। एक तरफ तहकीकात, सोशल मीडिया पर सबसे बड़ा ट्रेंड रूस, ईरान या इसराइल, खुफिया कौन। ट्रंप परेशान कि अब मिड टर्म कैसे जीतेगा, कमर टूट गई। नेतन्याहू भी आखिरी रसूमात में शिरकत का इम्कान है। ट्रंप से मुलाकात भी है और रूसी फौज ने भी यूक्रेन की तरफ बड़ी तेजी से पेशकदमी शुरू कर दी है। अमेरिका, यूरोप की भी चीखें निकल रही हैं। और इस वक्त जो सबसे बड़ी खबर जो खान रिहाई पर बिल आखिर अलीमा खान ने कंपनी और PTI के गद्दारों की दुम पर पांव रख दिया। खान रिहाई तहरीक का धुएंधार आगाज खैबर पख्तूनख्वा से आज, और शुक्र उन्हें पैगाम शायद हमारा मिल गया। एक ही दिन में एहतजाजी कॉल मुस्तरद और अलीमा खान ने खुद क़यादत संभालने का इशारा भी कर दिया। टाउट तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी बिलों से निकल आए, चंगाड़ने लगे। वजह क्या बनी? कराची बार इलेक्शन भी वहाँ 2 बार मुलतवी करवाने के बावजूद हुकूमती इत्तेहाद को आज शिकस्त, मज़ाहमती ग्रुप जीत गया। तफसील से तमाम खबरें आपके सामने रखता हूँ। सब अलीमा खान की इस्तकबाल की वीडियोस मेरे साथ यहाँ चल रही होंगी या शायद आगे भी आ जाएँ। उसमें तफसील से मैं आखिर में बात करूँगा। अभी ईरान का जिक्र देखें। ईरान का मामले में एक बात याद रखें, जब ईरान का जिक्र हो तो इमरान का जिक्र समझा करें, क्योंकि वो भी इस वक्त गद्दारों में, दुश्मनों में घिरा हुआ अकेला यजीद की बैत से इनकार कर रहा है। वो मैं आगे बात करता हूँ तफसील से। पहले ये ईरान का मामला, जिसमें सबसे पहले तो अमन मुज़ाकरात मुस्तरद करके आज अमन मुआहदा मुकम्मल मनसूख करने का ऐलान आ गया। और फिर ईरान ने ताज़ा तरीन हमले अभी आबनाए हरमज़ में भी किए हैं। अमरीकी इदारे CNBC ने दावा किया है कि ये तिजारती जहाज़ों पर थे और ये ईरान के बागी ग्रुप ने किए हैं। पासदारान इनकलाब ने इस रिपोर्ट को मुस्तरद किया है कि ये कोई बागी धड़ा नहीं है, ये गुमराह कुन कैंपेन है व्हाइट हाउस की। हमने कतर, अरब अमारात, सऊदी अरब समेत तमाम सालसों को बताया हुआ है कि अबनाए हरमज़ में से जो हमारी सलामती और हमारी बका है, जो आमदोरफ्त है, हमारा इख्तियार है बहरी जहाज़ों पर, इस रास्ते पर हम दस्तबरदार नहीं होंगे। उन जहाज़ों पर हमला करेंगे, यहाँ से निकलने की कोशिश करेंगे। सूरत हाल वाज़ेह है। ईरान, अमेरिका, इसराइल की जंग में अरब ममालिक, आपको पता है जिस तरह अड्डे देते रहे ईरान की मुखालफत में, अबनाए हरमज़ में भी अभी जो अमेरिकी नेवी ने रास्ता बनाया उस पर भी ये सऊदी अरब, कतर, अरब अमारात, बहरीन, ये सारे अपने जहाज़ गुजारने की कोशिश करते हैं। असल में ये जो मुआहदा ईरान के साथ इन्होंने किया, इसकी खिलाफ वर्जी है। ईरान ने इसीलिए स्ट्रेट हमले किए हैं। गैलेक्सी 1 जो जहाज़ था भी निशाना बना, उसमें 11 हिंदुस्तानी भी थे, 10 बच गए और एक जो शायद वो इसमें मारा गया है, उसकी भी इतलात नहीं है कि वो हिंदुस्तानी था। नहीं, नरेंद्र मोदी ने भी, हिंदुस्तान हुकूमत ने भी ईरान की मजम्मत की। ईरान ने कहा तजारती बहरी जहाज़ हमारी इजाज़त के बगैर चाहे जिस मर्जी मुल्क के होंगे निकलेंगे, हमला होगा। सीधी सी बात है। अब ज़ाहिर तेल की कीमतें बड़ी तेज़ी से ऊपर जानी है। सोमवार को अब आलमी मार्केट खुलनी है, वहाँ शदीद मंदी के खदशात हैं इस वक्त, उसका नुकसान आपको नज़र आ जाएगा। अब नए हरमज़ की जो सूरत हाल है और फिर ईरान की जीता जो हमले हैं वो आपको बताता हूँ। बाकायदा अलामिया पहले ईरान ने जारी किया क्योंकि अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने दावा किया कि अब नए हरमज़ खुली हुए, जहाज़ चल रहे हैं, ईरान का कंट्रोल नहीं है। 800 जहाज़ हमने महीने में गुजारे, 400 मिलियन बैरल तेल निकाला, 140 जहाज़ हफ्ते में गुजारे। ईरान ने कहा सब झूठ है, अब नए हरमज़ में कोई जहाज़ इनकी मंजूरी के बगैर नहीं निकल सकता। खलीज फार्स की अथॉरिटी ने भी कंफर्म किया कि जब तक इस्तेकाम नहीं होगा यहाँ से किसी को इजाज़त नहीं। ये बहरहाल दोनों का मौक़िफ़ है, जंगी बयानियाँ भी है, दोनों के इतराफ़ात भी हैं। और अब हमले की जो तफसीलात सामने आ गई दोनों इतराफ़ की, वो अमेरिका ने ईरान पर 140 मकामात पर हमला किया, 14 मिसाइल लॉन्चर, 2 दिफाई निज़ाम कंट्रोल सिस्टम, ईरान के 2 रेडार और उनकी जो 35 लकड़ी की कश्तियाँ और मिसाइल स्टोरेज फैसिलिटीज़ अमेरिका ने दावा किया तबाह की हैं। ईरान ने ये डीकॉय या पहले से तबाहशुदा या वो जो खाली कर चुके थे वो मकामात थे। 140 मकामात हमला ज़रूर हुआ। ईरान ने जो हमले किए वो कतर में अमेरिका के फाइटर जेट्स मेंटेनेंस रिपेयर सेंटर पर जो अल हदीद एयर बेस पर है उसे तबाह करने का दावा। उर्दन के अंदर जो त्यारा बरदार जहाज़ों के लिए फ्यूल डिपो है, फौजी सहूलियात के लिए कमांड कंट्रोल सिस्टम है, सेंटर है, उस पर हमला हुआ। कुवैत के अंदर अमेरिकी दिफाई निज़ाम अल सलम बेस पर जहाँ F-35 जहाज़ बमबारी के लिए निकलते हैं, इस सेंटर पर। कतर के अंदर अल हदीद के मवासलाती निज़ाम, सेटेलाइट कम्युनिकेशन एंटीने पर, इसे भी ईरान ने निशाना बनाया। और अरब अमारात में भी अल ज़फ़रा एयर बेस पर जहाँ अमरीकी फ़ज़ाइया मौजूद है, वहाँ भी ईरान ने ड्रोन हमले किए हैं। इन हमलों के नुकसानात की वीडियोज़ और तस्वीर जो हैं वो सैटेलाइट से अमेरिका के मुख्तलिफ इदारे अभी कह रहे हैं कि वो हम इसलिए शाया नहीं कर रहे कि अभी कार्रवाइयाँ ख़त्म नहीं हुई हैं, मज़ीद आज रात हमलों का इम्कान है, उसके बाद फिर पूरी तबाही की तफसील जाएगी। अब अगला मरहला कहाँ जाएगा? अब सऊदी अरब से एक वाहिद मुल्क है जहाँ ईरान ने हमला नहीं किया।
محمد بن سلمان نے کل ٹرمپ کو ان حملوں سے روکنے کی کوشش کی تھی. پہلے جس طرح آپریشن فریڈم 2 میں بھی بن سلمان نے مخالفت کی. اس کے حالانکہ باوجود ٹرمپ نے جو محمد بن سلمان پہ پہلے بھی الزام لگایا کہ جنگ میں ہمیں گھسیٹ کے یہ لایا، جس کی سعودی عرب نے تردید کی تھی. اور اس کے ساتھ یاد رکھے کہ سعودی عرب نے اپنی حفاظت کے لیے جو دفاعی تعاون پاکستان سے کیا ہوا ہے، یہاں 8,000 سے 18,000 فوجیوں کی اطلاعات ہیں. لڑاکا طیارے بھی سلطان ایئر بیس پر ہیں، اور سعودی عرب کی طرف سے ابھی تک کوئی اڈا بھی ایران کے خلاف استعمال نہیں ہوا جہاں سے ایران پر حملہ ہو. اس لیے ایران نے ابھی تک وہاں کوئی حملہ بھی نہیں کیا. اور اس پوری جنگ میں یاد رکھے سب سے خطرناک معاملہ بھی ہے کہ اگر سعودی عرب کے اڈوں سے حملہ ہوا اور ایران کا جواب وہاں پرنس سلطان ایئر بیس پر ہوا، تو پھر ظاہر پاکستان بھی پھنسے گا. دفاع میں انہوں نے پھر لڑاکا طیارے اڑانے پڑیں گے، پتہ نہیں بمباری کرنی پڑے گی. اب ہوگا کیا یہ تو وقت بتائے گا. اسی لیے مذاکراتی کوششوں کے لیے اقوام متحدہ کو بھیجا گیا. کوآرڈینیٹر لبنان پہنچ گئی، وزیر خارجہ عباس اراغچی کے پاس، اور پہلی دفعہ اقوام متحدہ آئی. عمان میں بھی تجویز پیش کی جا رہی ہے کہ بحری جہازوں کی آمد و رفت کے راستے الگ کر لیتے ہیں، عمان کے سمندر میں اور دوسرا ایران کی سمندری حدود میں. ٹرانزٹ فی ایران ختم کر دے، اس کا نام سروسز فی رکھ لے، حفاظتی انتظامات کے نام پہ پیسے لے لیں. وہ ٹیکٹیکل ٹیم سے مذاکرات کی بات چیت ہے، لیکن ایران اسے ماننے پر تیار نہیں ہے. اب اس میں بہت بڑا ایک معاملہ آ گیا جو ابھی اسرائیل حامی ٹرمپ کچن کابینہ کا سینیٹر لنزے گرہام کی ہلاکت، اور یہ بہت بڑا دھچکا اسرائیل کو، یوکرین کو، ٹرمپ کو، اور ایران کے جو سابق رضا پہلوی، ان سب کو. سوشل میڈیا پہ ٹاپ ٹرینڈ بنا ہوا ہے. جس طرح چارلی کرک کا آپ کو یاد ہوگا ٹک ٹاک سمیت بڑا معاملہ بنا تھا. اور کانگریس کے اندر بھی اس وقت امریکی سیاستدان ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں. لنزے گرہام کی انتہائی متنازع شدید کے سخت خیالات تھے، اور اس کی موت کے بعد سب سے بڑا خطرہ ٹرمپ کو شروع ہو گیا. اس کی وجہ مڈ ٹرم الیکشن میں پہلے تو ٹرمپ نے اس کی موت کے لیے بھی امریکی پرچم سرنگو کیا ہوا، ہاف آدھا. موت پر بڑا افسوس بھی کیا، دھچکے کا کہ میری تھوڑی دیر پہلے بات ہوئی. اب سینٹ میں اس وقت ٹرمپ کی بڑی کم اکثریت ہے قانون سازی، اہم قانون سازی کے لیے. لنزے گرہام کی بڑی اہم ووٹ تھی. اب وہاں اس کی جگہ جو امریکی سینیٹر آنا ہے اس کے حالات بھی بڑے ٹائٹ ہیں. مڈ ٹرم الیکشن کے بعد آپ کو پتہ ہے سیاسی کشمکش بڑی تیز ہو چکی ہے. یہ سینیٹر مچ میکویل ہے، یہ منظر عام سے بڑے عرصے سے دور ہے حالت صحت کے معاملے میں، اور ٹرمپ نے اہم قانون پاس کرنے کے لیے جس کی وہ پہلے ہی منت اللہ کر رہا ہے ووٹ کے لیے، اس کے لیے بہت بڑے مسائل شروع ہو چکے ہیں. اور لنزے گرہام اسی لیے انتہائی اہم شخص تھا اسرائیل کے لیے کہ الیکشن میں اسے اسرائیل کی لابی نے الیکشن پارٹی کے اندر جتوایا، اور نتنیاہو اس کی آخری رسومات کے لیے بھی آ رہا ہے. اور بڑے دکھ کا اظہار بھی کرتا رہا جی، بڑا قریبی اتحادی تھا صرف ان چند لوگوں میں جو ہماری مالی امداد کے معاملے پر بھی، اور اتحاد کا سب سے بڑا یہ ثبوت تھا. ٹرمپ سے ظاہر اس کی ملاقات بھی ہونی ہے. اب سوشل میڈیا پہ ناقدین جشن بھی منا رہے ہیں. ایران کے ٹی وی پر بھی اس کا باقاعدہ جشن منایا گیا، اور اس کی موت پہ مختلف معاملات. اچھا یہ ہٹ لسٹ میں بھی تھا، یاد رکھیں پاسدارانہ انقلاب نے 5 دن پہلے سے دھمکی دی تھی. 48 گھنٹے پہلے یہ یوکرین میں روس پر مزید پابندیاں لگوانے کے لیے آیا ہوا تھا، اور 24 گھنٹوں کے اندر امریکہ واپسی پر یہ ہلاک ہو گیا. اب دیکھیں یہ اشارے روس ایران کی طرف جا رہے ہیں. امریکی سیاستدانوں نے اس کی موت کا ذمہ دار روس کو بھی ٹھہرایا ہوا ہے کہ روس کے وفد نے ابھی تہران میں آیت اللہ خامنائی کی تعزیتی تقریب میں جو وفد بھیجا تھا. لنزے گرہام اس وقت جمعے کے دن یوکرین میں صدر زیلنسکی سے ملا ہوا تھا. اور روس پر پہلے ہی آپ کو پتہ ہے مغربی ممالک کے 3 بڑے کیسز ہیں، الیگزینڈر لینوسکی کے، سکربیل کی، اور الیکسی نوالی کی. یہ زہر دینے والے معاملات جو روس کے ایجنٹوں کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے. اور یہاں بھی ایران جنگ میں بھی روس چین کی انٹیلیجنس پہ الزام ہے. اور یہ یوکرین کا کوئی بہت بڑا حامی تھا. 48 گھنٹے پہلے یہ وہاں ڈرون فیکٹری کا دورہ بھی کر رہا تھا، اور عین ممکن ہے یوکرین کا صدر بھی اس کی آخری رسومات میں آ جائے. لیکن یہاں سیاستدانوں میں بڑا سخت خوف پھیل گیا ہے امریکہ میں اس وقت، کیونکہ ایران کے نیشنل سیکیورٹی کمپنی کے ممبر علادین برجوری نے یہ اعلان کیا کہ وائٹ ہاؤس بھی محفوظ نہیں ہے. اور ٹرمپ نے تو خود ابھی اپنے قاتلانہ حملے کی پیشن گوئی کی اور سارے معاملات بتائے. اب اس میں ظاہر اسرائیل کا ہاتھ بھی وہ ہو سکتا ہے. اسرائیلی وزیر دفاع کے دیکھ رہے ہیں آج جو اعلانات تھے کہ ٹرمپ کا تو اسرائیل پر اثر و رسوخ ختم ہو جائے. وہاں ایمرجنسی میں اسرائیل میں توسیع کی جا رہی ہے کیونکہ وہ ایران کے خلاف آزادانہ آپریشن کے لیے تیار ہیں. لبنان میں ابھی 2 لاکھ لوگوں کو بے گھر کیا گیا ہے، اور جو وہ کہہ رہے ہیں ہم نے فلسطین میں کیا ہے، غزہ میں کیا ہے، رفح ماڈل کیا ہے، وہی ہم لبنان میں، جنوبی لبنان میں کریں. ابھی تازہ ترین بمباری بھی اسرائیل نے غزہ میں کی ہے، مغربی غزہ میں اسرائیلی جہاز وہاں پہ نظر آ رہے ہیں. اور شام میں بھی آپ کو پتہ ہے اسرائیل کی فوج جو ہے وہ پیش قدمی ان کی جاری ہے. اب یہاں پر شام میں 15 سال کے بعد پارلیمنٹ کا اجلاس بھی ہو رہا ہے، تو خطے کی بڑی صورتحال میں وہاں بھی بڑی تبدیلیاں ہیں. عراقی وزیر اعظم بھی کل علی الزیدی سوموار کو واشنگٹن جا رہا ہے، یہ حالات بھی نظر آئیں گے. اور روس یوکرین کی خبر دیکھ کے پاکستان کی طرف آؤں، یہاں روسی فوج اس وقت شمال مشرقی یوکرین میں پیش قدمی کی بڑی تیز ہو چکی ہے، شمال مغربی کنارے تک وہ پہنچے ہوئے ہیں. اب دیکھیں کہ وہ آج معاملہ رات ادھر کیا ہوتا ہے. اب آج ذرا پاکستان کے معاملات. پہلے تو اس میں تھوڑا بلوچستان کا آپ کو بتاتا چلوں، جو ابھی ایک تازہ ترین خبر ہے، یہ واشک میں، وہاں جو بلوچستان بارڈر ٹاؤن ہے، وہاں کالعدم تنظیم نے 5 لوگوں کو جو پنجاب سے
بال کاٹنے والے حجام تھے، ان کی ہلاکت کی خبریں آ رہی ہیں۔ یہ دعویٰ ان کی طرف سے کیا جا رہا ہے کہ پھر کالعدم تنظیموں نے جو گیس آفس ہیں اور پنجاب سندھ کے سرحدی علاقے میں بجلی ٹرانسمیشن لائنز بھی اڑا دی ہیں، ہزار گنجی میں بھی وہاں بہت سارے جو ٹرک جلنے کی ویڈیوز نظر آ رہی ہیں، اور دوسری طرف آپریشن شابان بھی دوسرا دن جاری ہے۔ سیکیورٹی ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں جی 60 لوگوں کو انہوں نے فتنۃ پتہ نہیں خوارج ہے ہندوستان ہے ان کو ہلاک کیا۔ کوئٹہ میں دھرنا بھی جاری ہے جس کو کہا گیا تھا مذاکرات سے ختم کیا گیا، لیکن وہاں ہزاروں لوگ موجود ہیں۔ سانحہ زیارت پر ابھی تک مذاکرات کسی نتیجے پر نہیں پہنچے، چوتھا دن ہے یہ دھرنا ہے۔ 4 دن سے وہاں زیارت کے لوگ جو شہید ہوئے ہیں، پولیس والے ان کی میتیں پڑی ہوئی ہیں اور برف رکھ کے وہاں ان کی میتوں میں رکھا ہوا ہے، لیکن نہ تو وزیر اعلیٰ، نہ کوئی حکومت کا ذمہ دار، نہ وزیر داخلہ، کوئی نہیں جا رہا۔ وجہ خوف اتنا ہے کہ ری ایکشن اور رد عمل کیا ہوگا۔ تو یہ حالات اس وقت کشمیر میں بھی اسی طرح ہیں۔ وہاں بھی اگر آسان الفاظ میں اگر آپ کو بتاؤں، کشمیر میں تو جو کچھ آپ فلسطین کا سن رہے ہیں وہی جو کچھ اسرائیل وہاں پہ کر رہا ہے وہی اس وقت کشمیر میں ہو رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان جیسا بندہ بول رہا ہے کہ فوجی جو ہے وہ بھی پاکستانی ہیں، ملک کے اندر انہوں نے بھی رہنا ہے، اسی دائرے میں رہیں، اس سے باہر نہ نکلیں، اپنی ذمہ داریوں کو دیکھیں۔ ملک اجڑ رہا ہے۔ اس وقت دنیا کے 2 خطے ہیں، فلسطین جہاں کی آبادی 56 لاکھ ہے، غزہ کی پٹی میں 21 لاکھ لوگ ہیں، اور غزہ میں اسرائیل نے وہاں ناکہ بندی کی ہوئی ہے، فوجی پابندیاں ہیں، امدادی سامان، طبی آلات یہ نہیں جانے دیتے وہاں۔ سینکڑوں ٹرک وہاں امداد کے سرحد پر ہفتوں کھڑے رہتے ہیں۔ رفح میں کرم ابو الصالح اشیاء خورد و نوش کے وہاں حالات بہت خراب ہیں، وہاں زراعت، انفراسٹرکچر سب کچھ تباہ کیا۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ غزہ میں قحط جیسی صورتحال ہے، اسرائیل اسے ایک جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ ابھی عالمی ادارے صحت کی آپ رپورٹ پڑھیں، ادویات اور ایندھن نہ ہونے کی وجہ سے غزہ کے جو اسپتال ہیں وہ غیر فعال قرار دے دیے۔ دوسرا اس وقت جو خطہ نظر آ رہا ہے وہ آزاد کشمیر ہے، یہاں کی آبادی 42 لاکھ ہے، بالکل اسرائیل کی طرز پر سیکیورٹی فورسز نے محاصرہ کیا ہوا ہے، ناکہ بندی کی ہوئی ہے، وہاں پہ اشیاء خورد و نوش، ادویات، بچوں کا دودھ بالکل روک لیا گیا ہے۔ وہاں بھی سڑک اسی طرح فلسطین کی طرح کھڑے ہیں، چاروں طرف سے گھراؤ ہے، محاصرہ ہے، معاشی طور پر لوگوں کو تباہ کیا جا رہا ہے، جیسے جنگی ہتھیار اسرائیل استعمال کر رہا ہے۔ وہاں حاملہ خواتین اسپتال نہیں پہنچ سکتی، وہاں پہ اسپتال میں ادویات نہیں ہے، لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں، بینکنگ نظام ختم ہو چکا ہے، موبائل فون، انٹرنیٹ سروس، بجلی یہ سب کچھ بند ہے۔ اور جو اسرائیل فلسطین میں حکومت اپنی بنانا چاہتا ہے مرضی سے، اسی طرح یہاں سیکورٹی فورسز 27 جولائی کو الیکشن کروا کے اپنی حکومت بنانا چاہتے ہیں۔ فرق صرف یہ ہے کہ فلسطین کے پرامن لوگ ہیں اور فلسطین میں لوگوں نے ہتھیار اٹھائے اور یہاں پرامن لوگ ہیں۔ 15 جولائی کو مظفر آباد پہنچ کے مطالبات منوانا چاہتے ہیں، مذاکرات اپنی عوامی طاقت کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں۔ اصل معاملہ مذاکرات ہے، انہوں نے کچھ جیتنا نہیں ہے، اور یہ یاد رکھیں کوئی ملک اپنی فوج سے یا فوج اپنی عوام سے لڑ کر نہیں جیت سکتی۔ دنیا کی بڑی بڑی جنگیں مذاکرات پہ ختم ہوتی ہیں، تو یہاں تو معاملات ہی بڑے سادے۔ عمران خان نے محمود اچکزئی کو بات چیت کا اختیار اسی لیے دیا تھا۔ یہ اور بات ہے محمود اچکزئی 6 مہینوں سے اپنی موج مستی میں لگے ہوئے ہیں تحریک انصاف کی قیادت کی طرف، جس طرح وہ بری طرح کمپرومائز ہے، وجوہات ہر ایک کی اپنی اپنی الگ الگ ہیں، لیکن آج پہلی دفعہ بالآخر عمران خان کی بہن علیمہ خان بھائی کی رہائی کے لیے میدان میں آ گئی ہیں۔ خیبر پختونخوا سے یہ تحریک انہوں نے شروع کر دی ہے، اور وہاں عوام کا جوش و خروش دیکھیں، ہزاروں لوگ ان کے استقبال کے لیے، لوگ گھروں کی چھتوں پر چڑھے ہیں، دکانوں کے باہر رہے، ان کی گاڑی کے گرد لوگ دیکھیں ذرا۔ اور یہ پہلی دفعہ آئی ہیں تحریک انصاف کے، وہاں لوگوں نے جھنڈے اٹھا کے نکل آئے، پتہ نہیں یہ ہماری بات سن لی ہے، عوام کا رد عمل دیکھا ہے، قیادت کی خاموشی، کمپرومائز ہونا، انہیں شاید اب بڑی طرح اچھی طرح سمجھ آ گیا۔ انہوں نے عوامی مہم آج تمرگرہ سے شروع کی ہے، اور وہاں ان کا خطاب عوام کے ساتھ تھا، جس میں سب سے پہلے خان کی 3 سال کی جو قید پہ 5 اگست کا احتجاج تحریک انصاف نے 1 دن کی کال انہوں نے مسترد کر دیا، کوئی 1 دن کا احتجاج نہیں ہوگا، عمران خان کے علاج اور قید تنہائی جب تک ختم نہیں ہوگی احتجاج ہوگا۔ علیمہ خان نے کہا آپ گھروں سے نکلے ہیں تو واپسی کشتیاں جلا کر ہی نکلے، نہیں ہوگی واپسی۔ اور عمران خان کو دیکھیں، یہ تحریک عمران خان کے علاج کے لیے وہ چلا رہی ہیں۔ عمران خان کبھی نہیں کہیں گے کہ میری آ کے تحریک چلائیں، وہ جیل میں وہ کہہ رہی تھی مر جائیں گے لیکن یزید کے سامنے سر نہیں جھکائے گا، سب کو پتہ ہے۔ 80% پاکستانی ساتھ ہے خان کے، اور یہ جا کے بھیک مانگتے ہیں بات چیت کی۔ یہ عمران خان کے اوپر ہونے والے تمام مظالم کا بتا رہے ہیں کہ اس کا خان کا دشمن کتنا گھٹیا اور کمینہ، حالانکہ ہمیں پتہ ہے قید تنہائی میں خان کو رکھا ہوا ہے، اور ان کی ترجیحات عمران خان کا علاج ہے اور کچھ نہیں۔ دیکھیں یہ تنگ آ کر میدان میں آئی ہیں، تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ بزدل بھی ہے، خوفزدہ بھی ہے، کمپرومائز بھی ہے، مراد کے پیچھے بھاگنے والے میں۔ یہ اچانک بے شرم لوگ تحریک انصاف کے موروثی سیاست کی باتیں شروع کر، تحریک انصاف موروثی سیاست کی جگہ تحریک انصاف رہی ہے کوئی؟ یہ خان کے نام پر ووٹ لے کے اقتدار میں ایوانوں میں پہنچنے والے، اپنی مراد اپنے بلو پاسپورٹس کے لیے، انہیں پتہ ہے علیمہ خان کوئی سیاست نہیں کر رہی، یہ عمران خان کے اسپتال میں قید تنہائی ختم کروانے کے لیے۔ علیمہ خان نے تو نہیں کہا مجھے تحریک انصاف کا چیئرمین بناؤ، یہ کوئی سیاسی جادوگری کر کوئی ڈیل تو نہیں حاصل کرنا چاہتے۔ ان کی پچھلے 9 مہینوں سے اپنے بھائی سے ملاقاتیں بند ہیں، اور یہ بے شرم موروثی سیاست کی بات ایک دن میں۔
तहरीक इंसाफ क्या होता है, पिछले 3 साल से उन्होंने मौका दिया, 1 साल से उनकी मिन्नत तरला कर रही हैं। बैरिस्टर गौर से लेकर सुहेल अफरीदी तक, अली अमीन गंडापुर से महमूद अचकजई, सलमान अकरम, सबको उन्होंने आजमाया, बार बार उनकी मिन्नत की कि इमरान खान को अस्पताल में शिफ्ट करने के लिए डॉक्टर की रिसाई, ये 80% अवाम तुम्हारे साथ है, केसेस अदालतों में लगवाओ, अवामी जिद्दोजहद करो। एक एक शख्स को उन्होंने इमरान खान का पैगाम और बयान दिया, बार बार यकीन दहानियां करवाई। 52 हफ्ते हो चुके हैं अडयाला जेल के बाहर, ये जुल्मों से तुम बर्दाश्त करती हैं। तहरीक इंसाफ के लोगों को याद कराती हैं, इमरान खान तुम्हारा लीडर है, तुम्हारी जमात है, स्ट्रीट मूवमेंट चलाओ, तहरीक मुनज़्ज़म करो, सूबा बंद करना है। खान ने तो सब कुछ बताया हुआ है। अपनी रिहाई पे इमरान खान ने कभी नहीं कहा, अपनी रिहाई पे इमरान खान ने बहनों को कहा अपने ऊपर जुल्मों से तुमका कि मेरे लिए आवाज़ उठाओ, और आज वो बहनें आवाज़ उठा रही हैं, जिस तरह दुनिया की हर बहन अपने भाई के लिए करेगी। देखिए नवाज शरीफ जब जेल में था तो कुलसूम नवाज मैदान में निकली, क्योंकि नून लीग के तमाम रहनुमा ऐसे ही भाग गए थे सब। जुल्फ़िकार अली भुट्टो जेल में था, पीपल्स पार्टी के बाहर लोग शादियां कर रहे थे, भाग रहे थे, मुल्क से बाहर जा रहे थे, बिल्कुल जैसे तहरीक इंसाफ के लोग कर रहे हैं कि क्या। कुलसूम नवाज निकली, उनका मकसद था नवाज शरीफ के लिए डील नहीं, खानदान को निकालें, नवाज शरीफ को बचाना, बिल्कुल ठीक मकसद था बीवी का। कुलसूम नवाज बाकायदा सियासत में थी, मेंबर पार्लियामेंट थी, नून लीग की सदर थी। बेगम नुसरत भुट्टो निकली, पार्लियामेंटेरियन भी थी, सियासत में थी। ये भी अपने खामद की मोहब्बत में आई कि पार्टी ने बेवफाई की, बारात में लगे, वो भी जान बचाने निकली। यहां पे तो हालात ये हैं कि मुफाहमत के, मुज़ाकरात के, इमरान खान से ये लोग डील मांग रहे हैं बार बार। इस वक्त देखें हुकूमत कितनी बुरी तरह ये फॉर्म 47 फील्ड मार्शल फंसे हुए हैं। आप इसका सबूत देखें, हर शोबे को उठाएं। मैं आपको चैलेंज करता हूं, कोई शोबा, महकमा, इदारा उठाएं, कोई एक में भी इनकी कुछ छोटी मोटी कामयाबी दिखा दें। महंगाई, बेरोजगारी, सरमायाकारी, ज़राअत, सनतें, करेंसी, पासपोर्ट, बिजली, तवानाई, पुलिस, अदालती निज़ाम, टैक्स की वसूली, FPR, ज़र मुबादला, खारजा पॉलिसी, तामीरात, बल्दियाती निज़ाम, PIA, बंदरगाहें, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, अवामी फलाह बहबूद। मैं बोलता रहूँगा, टाइम ख़त्म हो जाएगा। कोई एक इदारा, महकमा या शोबा उठा के देखें, सब के सब नाकाम है बुरी तरह। हर 6 महीने के बाद हुकूमत की परफॉर्मेंस नजर आ रही है। यहाँ 4 साल, बल्कि शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बने 5 साल हो गए, हमको पता है। किसी एक जगह पर कोई बेहतरी दिखा दे, किसी एक जगह। इस दौरान आप जरा शरीफ खानदान, जरदारी खानदान, जर्नलों के, जजेस के असासे चेक करें, मराद, तनख्वाहें, जायदादें चेक करें, आप देख के परेशान हो जाएंगे। पाकिस्तान कहाँ चला गया, ये कहाँ पहुँच गए। तो ये अलीमा खान के निकलने के बाद अब पाकिस्तान की अवाम के पास चांस है। देखिए पाकिस्तान की अवाम अपने लीडर के लिए निकले, ये जो जनाजों पर निकलने की आपकी रवायत है उसे ख़त्म करें। खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद हैं जितने पख्तून ये वीलाग सुन रहे हैं, मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है, अलीमा खान के साथ जुड़ जाएं, छोड़ दें इन क़यादत के बीच के। ये सारे लोग मराद के लिए आपको पता है भूखे हैं, सारे ये वही हैं जो नून लीग पीपल्स पार्टी के। इन सब का मुफाद इतना ही है, हुकूमत में आना, इक़्तिदार में आना, मराद देना, इनकी गाड़ियाँ, इनके पेट्रोल, इतनी ही औकात है। आप लोग इमरान खान के लिए, जिद्दोजहद के लिए पुरअमन अंदाज में अलीमा खान के साथ जुड़ें, और यही हम सबका मुतालबा था। वो निकल आई, अब आपकी बारी है, पाकिस्तान के लोग उनके साथ खड़े हों, और इंशाल्लाह ये जो सारा आपको मामला नज़र आ रहा है, यकीन करें मुफाहमत की तरफ जाएगा, मुज़ाकरात की तरफ जाएगा। मरियम नवाज ने बड़ी अच्छी एक ही बात की है, मुज़ाहमत होगी तो मुफाहमत होगी, और दुनिया का असूल भी ये। ईरान आपके सामने मिसाल है, कश्मीरी आपके सामने मिसाल है। अल्लाह पाकिस्तान पर रहम व करम करे। अगली वीडियो तक लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।